الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لا نحصي ثناءا عليك انت كما اثنيت على نفسك رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا صلی اللہ علیہ وسلم واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمد عبدہ ورسولہ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد قال الامام محمد بن اسماعيل البخاري حدثنا احمد بن اشعب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم واجب الاحترام بزرگان گرامی قدر عزیز طلباء اور اس مجلس میں تشریف لانے والے مہمانان گرامی حضرت الامام محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہمارے مرشد ہمارے شیخ اور ہمارے مربی حضرت مولانا حافظ مسعود عالم صاحب مکان اللہ بطول حیاتی انہوں نے آپ سے بہت کچھ آپ کے گوش گزار کر دیا ہے اور رہی صحیح کثر ہمارے بزرگ بزرگ ابن بزرگ حضرت مولانا پروفیسر محمد یحیٰ صاحب حافظ اللہ نے پوری کر دی ہے. اب میرے لیے تو یہ گنجائش نہیں کہ میں حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کوئی بات تفصیلہ عرض کروں. حقیقت یہ ہے کہ صحیح بخاری کے بارے میں امام بخاری کے بارے میں اور اس عظیم الشان کتاب کی ابتدا کے حوالے سے اور آخری کتاب کے اور آخری حدیث کے حوالے سے اور پھر آخری حدیث میں آخری باب اور پھر اس کے بعد حدیث یہ اتنے مختلف عناوین ہیں کہ کسی ایک عنوان کو بھی ایک مجلس میں مکمل بیان نہیں کیا جا سکتا. نہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کی کما تو ایک مجلس میں ہدایت ہو سکتی ہے
اور پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے جو اللہ ذوالجلال والاکرام نے انہیں اپنی عنایتوں سے نواز رکھا تھا ان کا تذکرہ ایک مجلس میں ہو سکتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ورع، تقویٰ، ان کے کا حفظ، ان کا ضبط، معرفت رجال، معرفت علل اور اس کی تعریف یعنی مثالیں، یہ کھلی کتاب ہے. ایک ایک عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا تفصیل کر رہا ہوں. معرفت علم کا کیا عالم تھا، رجال کا کیا عالم تھا، اسی طرح ان کے تفقہ کی کیا کیفیت تھی، فقہ کی، فقہ سے مراد یہ ہمارا مروجہ علم فقہ نہیں، فقہ سے مراد کتاب و سنت کی فقہ ہے جس کو تفقہ سے ہم تعبیر کرتے ہیں. اسی طرح ان کا ورع، ان کا تقویٰ، ان کی پرہیزگاری اور الہیت اور اللہ رب العزت کا خوف، اللہ اکبر، اس پر مستقل علماء نے کتابیں لکھی ہیں. پھر جہاں تک صحیح بخاری ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے بہت سی کتابیں اہل علم نے لکھی، یہ نہیں جس طرح کے اس دور کے منکرین حدیث نے ایک شور ڈالا ہے کہ یہ امام بخاری نے جناب 250 سال بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کی کتاب کو ضبط کی ہے، غلط ہے بالکل. شیخ مولانا مصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے، طالب علموں سے عرض کروں گا، دراسات فی الحدیث. اس میں انہوں نے ثابت کیا ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں سے 52 صحابہ کرام تھے جنہوں نے احادیث کو لکھا ہے. کبار اور صغار تابعین کو اگر شمار کیا جائے تو ان کی کتابیں 152 ہیں، اور اگر تبع تابعین کی کتابیں جنہوں نے لکھی ہیں ان کا شمار 252 ہے. یہ کہنا کہ امام بخاری نے لکھی ہے یا امام مسلم نے لکھی ہے، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے، فراڈ ہے، بلکہ صحابہ کرام نے اس کو لکھا ہے، تابعین نے لکھا ہے، تبع تابعین نے لکھا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد کا صحیفہ حمام بن مربع چھپا ہوا ہے، امام سہیل بن ابی صالح عن ابی ہریرہ سے روایت کرتے ہیں، اور یہ صحیفہ بھی سہیل کا چھپا ہوا ہے، اللہ اکبر کبیرہ. اور پھر اگر دیکھیں ہم کتابوں کے عناوین کے اعتبار سے، تو کچھ کتابیں وہ ہیں جن میں سنن کا تذکرہ ہے، کچھ کتابیں وہ ہیں جن میں مسانید ہیں، کچھ کتابیں وہ ہیں جن میں تاریخ اور سیر ہے، کچھ کتابیں وہ ہیں جن میں تفاسیر ہے، اور بہت سی کتابیں وہ ہیں جو احادیث کے مختلف اجزاء اور عناوین پر مشتمل ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ سنن کا موضوع کیا ہے، عبادات اور معاملات کی احادیث. سنن میں عبادات اور معاملات کی احادیث ہوتی، جس طرح کہ امام سعید بن منصور رحمۃ اللہ علیہ کی سنن ہے، اس کا کچھ حصہ چھپا ہوا ہے، اسی طرح امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ کی سنن دارمی ہے، وہ بھی چھپی ہوئی ہے 2 جلدوں، بلکہ بعض حضرات نے ابن ماجہ کی بجائے سنن دارمی کو سیاستہ میں شمار کیا ہے. سیاستہ میں ابن ماجہ کی بجائے سنن دارمی کو شمار کیا ہے، جن کا اسم گرامی عبداللہ بن عبد الرحمان تھا، اور یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استاد بھی ہیں اور ان کے معاصر بھی ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، وقت کے بہت بڑے حافظ سے. اسی طرح سنن کی احادیث کتاب الآثار کے نام پر بھی جمع ہوئی، اور کتاب الآثار ہی کے دوسرے عنوان پر یہ دیکھیے کہ یہ موقتا کے نام پر بھی یہ کتابیں جمع ہوئیں، جس طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے عبادات اور معاملات پر کتاب لکھی ہے موقتا کے نام پر، اور موقتا کے نام پر امام ابن ابی زیب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کتاب لکھی ہے، اور امام الماجشون نے بھی کتاب لکھی. ابن ابی زیب یہ بھی مدینہ طیبہ کے بہت بڑے محدث تھے اور امام تھے،
اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے معاصر تھے، بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ امام ابن ابی زیب کا موطا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے موطا سے ضخیم تھا، بڑا موطا کتاب تھا، کتاب تھی، اور امام ابن ابی زیب رحمۃ اللہ علیہ کا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بعض مسائل میں اختلاف بھی ہے، اگر آپ حضرات دیکھنا چاہتے ہیں وہ اس اختلاف اور اس کی حقیقت تو جامع و بیان العلم میں ابن عبدالبر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی دوسری جلد میں تفصیل سے اس کی تفصیلات ذکر کی ہیں۔ ساری باتیں ہیں اس مجلس میں، پہلے ہی اعلان کرنے والے ہمارے اسٹیٹ سیکرٹری نے کہہ دیا جی کہ مختصر وقت کے بعد، اب میں کیا کروں آفر صاحب، مختصر وقت کے بعد کھانا دیا جائے گا، میں کیا کروں اب مختصر وقت کے بعد، باتیں تو اتنی ہیں جو مختصر ہو ہی نہیں سکتی۔ او نہیں کھلا ہی ہے نا، آپ پہلے بتلاتے مجھے، پہلے آپ نے کچھ اور کہا بعد میں کچھ اور فرما رہے ہیں۔ تو خیر ہمارا عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ امام موطا، امام مالک کا بھی موطا ہے، امام ماجہ شون کا بھی ہے، امام ابن ابی زیب کا بھی ہے، لیکن ابن ابی زیب کا جب پتہ چلا امام مالک کسی نے بتلایا کہ جناب آپ کی کتاب سے زیادہ بڑی کتاب ہے امام ابن ابی زیب کی، تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ بڑا ہی تاریخی معروف ہے، فرمانے لگے ما کان للہ باقی، کہ جو کام اللہ کے لیے ہوگا وہ باقی رہے گا۔ آج امام مالک کی کتاب موجود ہے، نہ ماجہ شون کی کتاب کا کہیں ذکر ہے اور نہ ہی ابن ابی زیب کی کتاب کا کہیں تذکرہ ملتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ سنن کے بعد آپ دیکھیے مسانید ہے، یہ امام ان کتابوں کا نام دے رہا ہوں جو امام بخاری سے پہلے کی ہیں، اور اسی میں کتاب الاثار بھی آتی ہے، کتاب الاثار امام محمد کی بھی ہے، کتاب الاثار قاضی ابو یوسف کی بھی ہے، اور بعض تو کہتے ہیں کہ یہ کتاب الاثار امام ابو حنیفہ کی ہے، اور اس بارے میں جتنی باتیں غلط سلط کہی گئی ہیں میں وہ اس مجلس میں مکمل کہہ ہی نہیں سکتا۔ حضرت پروفیسر صاحب بہت کچھ فرما رہے تھے، لیکن آپ حیران ہوں گے سن کے کہ بعض حضرات نے یہاں تک کہہ دیا ہے، کہہ دیا نہیں جسارت کی ہے، پروفیسر صاحب جسارت کی ہے کہ کتاب الاثار یہ ام الام ہے، یہ کتابوں کی ام الام ہے، اور کتاب الاثار کی حیثیت موطا کے مقابلے میں وہی ہے جو بخاری کی مسلم کے مقابلے میں ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب یہ کہاں تک صحیح ہے، کہاں تک درست ہے، یہ ایک وسیع موضوع ہے، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا اور نہ ہی ساری باتیں کہی جا سکتی۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ کتاب الاثار بھی اسی دائرے میں آتی ہے، ابواب کے تحت ہے، اسی طرح اس کے بعد آتے ہیں مسانید ہیں، مسند امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی مسند، جس طرح حضرت پروفیسر صاحب تذکرہ کر رہے تھے، چھ جلدوں میں ضخیم چھ جلدوں میں امام مسلم احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی، امام اسحاق بن رحمہ جو امام بخاری کے استاد ہیں وہ بھی، امام عبداللہ بن زبیر الحمیدی کی مسند ہے وہ بھی، یہ تینوں چھپی ہوئی ہیں، مسند امام ابو داؤد طیالسی کی یہ بھی چھپی ہوئی ہے، اسی طرح مسند بن مسرح کی مسند ہے، اسی طرح بقی بن مقرد کی مسند ہے، یہ مسانید امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں موجود تھی۔ پھر اسی طرح مسانید کے علاوہ یہ کتابیں تفاسیر کی ہیں، مثال کے طور پر امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر اس وقت موجود تھی، امام سفیان ثوری کی تفسیر موجود تھی، امام سفیان بن عیینہ کی تفسیر موجود تھی، امام ابن جریج کی تفسیر موجود تھی، یہ کتابیں تفسیر، امام عبد الرزاق کی تفسیر موجود تھی، یہ تفسیر کا ذخیرہ پہلے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے موجود پہلے موجود تھا۔ یہاں ایک اور بھی ایک لطیفے کی بات ہے کہ امام ابن جریج رحمۃ اللہ علیہ ان کی جو کتاب التفسیر ہے وہ روایت کرتے ہیں اکثر و بیشتر عطا بن ابی رباح سے، اور عطا روایت کرتے ہیں اس تفسیر کو حضرت عبداللہ بن عباس سے، لیکن کتاب التوحید اپنے کتاب التفسیر میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دو احادیث لائے ہیں جس میں امام بخاری فرماتے ہیں کہ عطا اپنے ابن جریج ان عطا ان ابن عباس۔ اب یہاں اختلاف ہے کہ اس عطا سے مراد کون ہے، یہاں عطا سے مراد کون ہے، یہ روایت وہ ہے جس میں آتا ہے کہ لات عزا مناف حبل، یہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے صالحین تھے
ان کے مرنے کے بعد ان کے ناموں پر بت تراشے گئے. یہ ہے وہ روایت جو خرافی جین ہے, اور افسوس یہ ہے, یہ خرافی تو عام ہے, افسوس یہ ہے کہ اپنے علامہ عینی, اللہ معاف فرمائے, انہوں نے بھی اسی بات کی حمایت کر دی ہے کہ یہاں عطا بن ابی مسلم خراسانی مراد ہے. عطا بن ابی مسلم خراسانی مراد ہے. یہاں عطا بن ابی رباح جو مدینہ مکہ مکرمہ کے مفتی اعظم تھے وہ مراد نہیں ہے. لیکن یہ بات غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ اس لیے کہ عطا بن مسلم ابا ابی مسلم خراسانی کا حضرت عبداللہ بن عباس سے سما ہی نہیں ہے, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس بات کے قائل ہیں کہ راوی کی اپنی مروی انہو سے لقا ہی نہیں بلکہ سما ہونا چاہیے. فرق سمجھ رہے ہیں؟ ملاقات ہی نہیں. یہاں ایک بات اور عرض کر دوں اپنے طالب علم بھائیوں سے کہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شرح نخبہ میں یہ بات کہی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی طرف, کہ امام بخاری اس بات کے قائل ہے کہ راوی مروی انہو کی آپس میں ملاقات ہو. لیکن یہ ملاقات سے مراد حافظ ابن حجر کی بھی سماع ہے, صرف ملاقات نہیں. اور اس کی وضاحت علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح المغلیس میں کی ہے کہ ہمارے شیخ کی مراد ملاقات سے یہاں جو ہے سماع ہے, ملاقات مراد نہیں ہے. کیونکہ بہت سے مشائخ ایسے ہیں کہ جن کی آپس میں ملاقات ہوتی ہے لیکن سماع نہیں ہوتا. آپ تراجم کی کتابیں پڑھیں, ترجمے محدثین رحم اللہ کے پڑھیں, اور محدثین کے تراجم میں ایک بات ملتی ہے کہ جالس تو ہوں لیکن لم ارزق من ہو سماع حدیث سے ہی, میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوں لیکن سماع حدیث کا شرف مجھے ان سے نہیں ملا. بیٹھنے کے باوجود, پاس ہونے کے باوجود سماع اور ہے, ملاقات اور ہے. یہاں ایک بات اور عرض کر دوں, ایک کہتے ہیں ادرک فلان, ایک ہے صاحبہ فلان, ایک ہے سامعہ فلان, تینوں میں فرق ہے. صاحبہ میں, ادرکہ میں, سماع میں, تینوں میں فرق ہے. یہ اصطلاحی باتیں ہیں, طالب علم تو ان کو سمجھتے ہیں لیکن عامۃ الناس کے لیے یہ کوئی مفید بات نہیں. اور میں دیکھ رہا ہوں یہ چہرے کہ یہ مولوی بیٹھ کے ہمیں کیا باتیں سنا رہا ہے, لیکن یہ طالب علموں کی باتیں ہیں اور صحیح بخاری سے متعلقہ باتیں ہیں, اس لیے کر کیے جا رہا ہوں. تو خیر, عطا بن ابی مسلم خراسانی رحمۃ اللہ علیہ, ان کا سما حضرت عبداللہ بن عباس سے نہیں ہے. اس لیے صحیح یہی ہے کہ یہاں عطا بن ابی ربا مراد ہے, اور یہ سند صحیح ہے. موجودہ خرافی بھی پورا زور لگاتے ہیں. میں کتابوں کا نام نہیں لینا چاہتا, حتیٰ کہ تفسیر کی کتابوں میں بھی اور حدیث کے شروع میں بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ بخاری کی حدیث ضعیف ہے, یہ بخاری شریف کی حدیث ضعیف ہے. حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے. عطا بن ابی مسلم صحیح بخاری کا راوی ہی نہیں ہے. عطا بن ابی مسلم خراسانی صحیح بخاری کا راوی نہیں ہے. صحیح بخاری کا راوی عطا بن ابی رباح ہے رحمۃ اللہ علیہ. تو خیر, عرض کر رہا تھا کہ ابن جریج اور ابن جریج کے علاوہ بھی امام عبدالرزاق کی کتاب التفسیر ہے, امام ابن ابی شیبہ کی کتاب التفسیر ہے. امام عبدالرزاق کی کتاب التفسیر تو چھپی ہوئی ہے, ابن ابی شیبہ کی تفسیر چھپی ہوئی نہیں ہے. تو یہ تفسیر کی کتابیں تھیں. اسی طرح سیر اور تاریخ پر امام عروہ بن زبیر, ان کی سیر کی کتاب ہے. یہ تابعی ہیں. آپ پڑھتے ہشام بن عروہ, اکثر روایتوں میں آتا ہے, ہر دوسرے صفحے پر دو تین روایتیں ہیں ہشام عن عروہ. اور ہشام کہتے ہیں کہ ہمارے ابا جی نے, عروہ نے ہمیں طلاق کے بارے میں, خلا کے بارے میں, حج کے بارے میں اپنی مرویات لکھائی تھی. یعنی سیرت ہی نہیں لکھی انہوں نے, دوسری احادیث بھی جو ابواب کے ساتھ تھی وہ اپنے تلامذہ کو, اپنے بیٹوں کو امام عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھوائی تھی. امام عروہ کے علاوہ دیکھیے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں عبان بن عثمان,
امام بن عثمان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کیا کیا ہے, سیرت پر کتاب لکھی ہے. تابعین میں امام سلیمان تیمی ہیں, انہوں نے بھی تاریخ پر کتاب لکھی ہے, سیرت پر کتاب لکھی ہے. واقعی کی تفصیل تاریخ معروف ہے, ابن اسحاق کی سیرت پر معروف ہے. خلیفہ بن خیاط کی طبقات اور تاریخ پر کتاب معروف ہے. اور امام بخاری نے تو کہا ہے کہ سب سے اصح تاریخ موسیٰ بن عقبہ کی ہے, موسیٰ بن عقبہ کی بھی کتاب تاریخ ہے. اور امام اودائی کی کتاب سیر اور سیر کتاب و سیر ہے. اور آپ حیران ہوں گے, قاضی ابو یوسف نے امام اوزائی کی الرد علی سیر الاوزائی بھی لکھی ہے. یعنی یہ سیرت کی کتابیں ہیں, تاریخ کی کتابیں ہیں, تاریخ سیرت اور اس کے علاوہ تفسیر اور مسانید اور سنن اور اس کے علاوہ اجزائے حدیثیہ. ایک ایک مسئلے پر, مثال کے طور پر کتاب التہجد ہے, کتاب الاموال ہے, کتاب الزہد ہے, کتاب الجہاد ہے, ان عناوین پر علیحدہ علیحدہ محدثین رحمہ اللہ نے کتابیں لکھی ہیں. اور یہ ساری کتابیں اس دور میں حضرات محدثین رحمہ اللہ کے پیش نگاہ تھی. امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جملہ کہا ہے, فرماتے ہیں, ما فی ہاتھ کتب کلھا اجود من کتاب محمد ابن اسماعیل البخاری. وہ فرماتے ہیں کہ یہ جتنا ذخیرہ ہے کتابوں کا, وہ مسانید ہو, وہ سنن ہو, وہ موطا ہو, وہ تاریخ ہو, وہ تفسیر ہو, یہ یا اجزائے حدیث یا ابواب پر کتب مشتمل ہو, ان تمام میں سے کوئی کتاب بھی وہ امام بخاری کی کتاب سے بہتر نہیں ہے. یہ کون کہتے ہیں؟ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ. امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ وہ ہے جن کی کتاب کو بعض حضرات نے, حافظ ذاتی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا ہے کہ یہ صحیح ہے. یہاں ایک بات اور طالب علم بھائیوں سے عرض کروں, علماء نے لکھا ہے, حافظ ذاتی نے بھی اور دوسرے حضرات نے بھی, کہ معرفت علم میں, معرفت رجال میں امام نسائی کا مرتبہ امام مسلم سے بالا تر ہے, لیکن امام نسائی کی کتاب وہ امام نسائی کی کتاب سے اعلیٰ اور اولا ہے. فرق سمجھے, علم اپنی جگہ ہے, لیکن جو محنت, جو اخلاص اور جو کوشش اور جو انہوں نے کوشش محنت کے ساتھ ان احادیث کو جمع کیا ہے, ٹھیک ہے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا مقام ہے, لیکن وہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کے درجے اور مرتبے تک ان کی کتاب نہیں پہنچ پائی. تو خیر, اسی طرح امام دارقطنی ہے, امام نسائی ہے, حتیٰ کہ امام ابو احمد الحاکم ہے, وہ تو کہتے ہیں اللہ اکبر کتاب القنا میں وہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری جیسی کتاب نہ اس سے پہلے ہے نہ بعد میں, اس جیسی کوئی کتاب نہیں ہے. یہ امام ابو احمد الحاکم کا قول ہے. باقی محدثین کی بات آپ پہلے سن چکے ہیں, میں ساری باتیں دہرانا نہیں چاہتا. اب آگے دیکھیے, امام بخاری نے اس کتاب کو مرتب کیا ہے تو ابواب پر مرتب کیا ہے, ابواب پر مرتب کیا ہے, اور اس کتاب کو 97 کتب میں شمار کیا, کتاب میں 97 کتب, 300 کتب, کتاب المدرمائی, کتاب العلم, کتاب الایمان, کتاب العلم, کتاب الطہارہ, کتاب الصلاۃ, کتاب الزکات, کتاب الحج, یعنی علیحدہ علیحدہ مسائل جو تھے وہ جیسے اجزاء میں تھے, امام بخاری نے گویا کہ انہی اجزاء کی نوعیت میں 97 کتابیں علیحدہ علیحدہ لکھی ہیں. اور ہر کتاب کے ساتھ پھر ابواب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھ مسائل کو واضح کیا ہے. یہاں ایک بات دیکھیے کہ امام بخاری سے پہلے ابواب پر مرتب کتابیں موجود ہیں, میں نے جیسے آپ سے ذکر کیا ہے, لیکن آپ حیران ہوں گے کہ امام بخاری کی کتاب جس طرح صحت کے اعتبار سے سب سے راجے ہے, اسی طرح
ابواب کی ترتیب کے اعتبار سے بھی یہ کتاب سب سے مقدم ہے. حتیٰ کہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے الارف الشذی میں بھی اور فیض الباری میں بھی دونوں کتابوں میں کہا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ابواب کے اس طرح ابواب کو مرتب کرنے کے فاتح بھی وہی ہیں اور خاتم بھی وہی ہے. خاتم بھی وہی ہے, ابتدا بھی انہوں نے کی ہے اور سب سے سبقت لے گئے ہیں. کوئی بھی نہ ان سے پہلے نہ ان کے دور میں اور نہ ہی ان کے بعد انہوں نے ایسے باب مرتب کیے ہیں جیسے باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مرتب کیے. اور پھر یہ بات بھی ایک قابل ذکر ہے کہ ان ابواب کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اور ان کتابوں کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایسے سلیقے ایسے ڈھب اور ایسے طریقے سے جمع کیا ہے کہ جس طرح علماء مفسرین حضرات ائمہ مفسرین وہ ذکر کرتے ہیں کہ سورت فاتحہ کا اور سورت بقرہ کا آپس میں ربط کیا ہے, سورت نساء کا سورت آل عمران کا بقرہ سے ربط کیا ہے, النساء کا آل عمران سے ربط کیا ہے, مائدہ کا النساء سے ربط کیا ہے, ایک آیت کا دوسری آیت سے ربط کیا ہے, یہ تفسیروں میں ذکر کرتے ہیں نا. اسی طرح امام بلقینی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ ابواب کا بھی بخاری کے ابواب کا بھی اسی طرح ربط ہے, بے ترتیبی کتاب نہیں ہے. یہ کتاب ایک ترتیب کے ساتھ ایک سلیقے کے ساتھ ایک طریقے کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مرتب کی. اللہ اکبر کبیرہ. یعنی صحت میں بھی سب سے بالا تر. اور یہاں یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب جو صحیح ہے, علماء کے ہاں ایک مسئلہ قابل یعنی زیر باس ہے کہ اصح الاسانید کون سی ہے, اصح الاسانید کون سی ہے. باس کہتے ہیں مالک ان زہری ان سالم ان ابن عمر, یہ اصح الاسانید ہے. باس کہتے ہیں مالک ان نافع ان ابن عمر, یہ اصح الاسانید ہے. باس کہتے ہیں ابو الزناد ان العارج ان ابی ہریرہ, یہ اصح الاسانید ہے. باس کہتے ہیں ابراہیم ان النخعی ان القما ان عبداللہ ابن مسعود, یہ اصح ہے. مختلف اقوال ہیں. امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے معرفت علوم الحدیث میں اوہل اسناد اور اسانید اس پر تفصیل سے بات کی ہے, لیکن علماء کا محدثین رحمہ اللہ کا باہم آپس میں کیا ہے, اختلاف ہے. اب بعد میں آئے ہیں ابن صلاح, بعد میں آئے ہیں نووی, بعد میں آئے ہیں عراقی رحمہ اللہ, بعد میں آئے ہیں حافظ ابن حجر, بعد میں آئے ہیں سخاوی اور سیوطی رحمہ اللہ. یہ سب کیا کہتے ہیں, یہ سب کہتے ہیں کہ ہم علل اطلاق کسی سند کو اصح اور اسانید قرار نہیں دے سکتے. بھائی کیوں, بات سمجھ رہے ہیں نا, کہ علل اطلاق اصح اور اسانید کسی سند کو ہم قرار نہیں دے سکتے. کیوں, اس لیے کہ جب اصح اور اسانید کے بارے میں اتنے بڑے بڑے جہابزہ اور اتنے بڑے بڑے محدثین ان کا آپس میں اختلاف ہے, تو ہم کون ہوئے جناب ان میں سے کسی کو ترجیح دینے والے. ہماری کیا اوقات ہے کہ ان کے مقابلے میں ہمیں ایک قوم کو ترجیح دیں. ہم ترجیح دینے کے مجاز نہیں ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس بات پر تو اتفاق ہے ابن الصلاح کا بھی اور بعد میں نبوی کا بھی عراقی کا بھی سب حضرات کا بھی اور تمام مذاہب کے لوگ کا, وہ حنفی ہو شافی ہو مالکی ہو حنبلی ہو. کیا کہتے ہیں کہ اصح الکتب عبادہ کتاب اللہ بخاری. کیوں, اب بخاری کو اصح کیوں کہا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے اصح الاسانید پر تو تم حکم نہیں لگاتے,
اور اصحاح الکتب کے بارے میں بخاری کی کتاب کو ترجیح دیتے ہو؟ یہ کیا وجہ ہے؟ صحت میں مسلم بھی ہے، صحت میں ابن خزیمہ بھی ہے، صحت میں ابن حبان بھی ہے، صحت میں ابن جارود بھی ہے، صحت میں ابن الصفر بھی ہے، یہ ساری کتابیں ہیں جن کو صحت کا حکم لگایا گیا ہے۔ اب آپ ان کو جناب جو آسا کہتے ہیں، جواب یہ دیتے ہیں اس لیے اللہ اکبر کہ بخاری اور مسلم کی اصحیحیت پر امت کا اتفاق ہے اور ان پر اتفاق نہیں ہے، اس لیے ان پر اتفاق ہے اور ان دونوں کتابوں کو تلقی بالقبول حاصل ہے۔ یہ اپنی جگہ ایک مستقل بات ہے کہ ترقی بالقبول اگر ضعیف حدیث کو بھی حاصل ہو تو وہ باعث ترقی ہوتی ہے، تو لیکن اگر ہو ہی حدیث صحیح اور اس کو بھی ترقی بالقبول حاصل ہو تو پھر وہ حدیث اصا کیوں نہ ہوگی؟ بات سمجھے یا نہیں؟ وہ حدیث اصا کیوں نہ ہوگی؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اصول ہیں، ان کے ضوابط ہیں، ان کے قواعد ہیں اور ان کی کتاب سے وہ قواعد اور اصول مترشے ہوتے ہیں اور ان کو صحیح بات ہے کہ اب میں بیان نہیں کر سکتا وقت کی تنگنامی کی وجہ سے، ورنہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تدلیس کے حوالے سے، اختلاف کے حوالے سے، اتصال سند کے حوالے سے، اور امام بخاری نے مختلف ہی حدیث کے مختلف ہی راوی کے حوالے سے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مستقل منہج ہے، ایک مستقل اسلوب ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اور اس اسلوب کو پرکھ کے، اس اسلوب کے تحت پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کو مرتب کیا ہے۔ ایسے ہی لوگوں نے اصحاح الکتب کا نام اس کو نہیں دے دیا کسی حسن ظن کی وجہ سے، بلکہ ابو النصر سیزی ہو، امام الحرمین ہو، یہ دونوں حضرات کہتے ہیں، ابو النصر سیزی ہو یا امام الحرمین عبد الملک جوینی ہو، یہ دونوں حضرات کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی کہے نا کہ صحیح بخاری میں کوئی حدیث بھی ضعیف نہیں ہے، سب صحیح ہے، اگر ایک حدیث بھی ضعیف ہو تو میری بیوی کو طلاق، تو یہ دونوں بزرگ کہتے ہیں ان کی بیوی کو طلاق نہیں ہوگی۔ کیوں؟ کہ صحیح بخاری میں ضعیف حدیث ہے ہی نہیں، جب صحیح بخاری میں ضعیف حدیث ہے ہی نہیں تو اس کی بیوی کو طلاق بھی نہیں ہوگی۔ اس سے آپ اندازہ کریں امت کے مشائخ اور علماء نے صحیح بخاری کا کیا مرتبہ اور کیا مقام رکھا ہے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اب باب اور باب کے بعد پھر حدیث، اور اس باب کا تعلق آخری کتاب کے ساتھ، کتاب التوحید کے ساتھ، بلکہ اس باب حدیث کا تعلق پہلی حدیث کے ساتھ، بدر وحی کے ساتھ، یہ تفاصیل علماء کرام بیان کرتے رہتے ہیں، بیان کرتے رہتے ہیں، اور ابواب کی کتاب، یہ جو باب آتا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، یہ بذات خود ایک باس ہے، باب قول اللہ نظر المعذن بستر یوم القیامہ، یہ بذات خود پورا باب ایک باس طلب مسئلہ ہے، اور اس کے تحت کئی مسائل ہیں، لیکن میں ان کی طرف بھی آپ حضرات کو لے جانا نہیں چاہتا، میں صرف حدیث کے حوالے سے چند باتیں گزارش کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث ذکر کی احمد بن اشقاب سے، احمد بن اشقاب سے، اللہ اکبر کبیرہ، یہ حدیث، یہ جو حدیث آخری ہے، یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تین جگہ ذکر کی ہے، اور تین جگہ پر ایک جگہ امام قتیبہ بن سعید استاد ہے، دوسری جگہ امام زہیر بن حرب استاد ہے، اور تیسری جگہ یہ ہے احمد بن اشقاب جہاں استاد ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ قتیبہ بن سعید بہت بڑے وقت کے محدث تھے، جو امام احمد کے بھی استاد ہیں، علی بن مدینی کے بھی استاد ہیں، ابو ذرا اور ابو حاتم کے بھی استاد ہیں، یحیٰ بن معین کے بھی استاد ہیں، اصحاب سیاح ستہ کے استاد ہیں، سوائے نسائی کے، سوائے امام نسائی کے، اصحاب ستہ، اصحاب خمسہ کے یہ استاد ہیں، اور سقہ محدثین میں شمار ہوتے ہیں قتیبہ بن سعید رحمۃ اللہ علیہ، بلکہ حافظ نے لکھا ہے سقۃن سبتن، سقۃن سبتن، سقہ ہے اور سبت ہے، قتیبہ بن سعید رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں کہ میں ابتدائی یعنی ابتدائی زندگی میں میں فقہ اہل الرائے یعنی اہل الرائے کی کتابیں پڑھتا تھا،
رائے کی، قیاس کی۔ ایک دفعہ مجھے خواب آیا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک توشہ دان ہے اوپر سے نیچے آ رہا ہے، توشہ دان ہے اوپر سے نیچے آ رہا ہے، لوگ اٹھ اٹھ کے اس کو پکڑنا چاہتے ہیں، لیکن وہ کسی سے پکڑا نہیں جاتا۔ میں اچھلا اور اس توشا دان کو پکڑا اور اوپر چڑھ گیا۔ میں نے کہا کہ یہ خواب کیسا ہے؟ میں محبت کے پاس گیا تعبیر کرنے والے سے، میں نے جا کہا کہ جناب مجھے یہ خواب آیا ہے، تو وہ کہنے لگا بیٹا رائے کو چھوڑ دو، مشرق و مغرب میں جس کی روشنی ہے وہ کتاب و سنت ہے، کتاب و سنت کو اپنا اوڑھنا اچھوڑنا بڑھاؤ، رائے کو چھوڑ دو، رائے کی روشنی کیا ہے؟ وہ آفاقی نہیں ہے، وہ علاقائی ہے، رائے کی روشنی علاقائی ہے، وہ آفاقی نہیں ہے۔ اور یہاں مجھے وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد آئی جو فرماتے ہیں محمد ابن اسماعیل ابراہیم بل بردسبا ابو عبداللہ البخاری الجوفی الجوفی جبل الحفظ، جبل الحفظ امام الدنیا فی فقہ الحدیث، امام الدنیا فی فقہ الحدیث۔ اور یہ عبارت کا ترجمہ لکھا ہوا ہے سامنے، امام بخاری حفظ کے کوہ جرا اور فقہ الحدیث میں امام دنیا تھے، دنیا کے امام فقہ الحدیث میں۔ اب ایک وہ بھی امام ہے جن کی فقہ اندلس نے پروان چڑھی، ایک وہ بھی ہے جن کی فقہ وہ مصر میں پروان چڑھی، ایک وہ بھی ہے جن کی کوفہ میں پروان چڑھی، ایک وہ بھی ہے جن کی عراق میں چڑھی، لیکن محمد بن اسماعیل کی یہ کتاب جو فقہ اور حدیث کی ہے اس کا چرچا پوری دنیا میں، پوری دنیا میں۔ اور آج اللہ کے فضل و کرم سے، آج اللہ کے فضل و کرم سے کوئی مدرسہ ایسا نہیں، وہ دیوبندی مدرسہ ہو، وہ بریلوی مدرسہ ہو، وہ اور حدیث مدرسہ ہو، جہاں بخاری شریف کے پڑھے کے بغیر استاد اس کو سند دے دیتا ہو۔ استاد تب اس کو سند دیتا ہے جب طالب علم بخاری شریف پڑھ لیتا ہے، اس کے بعد اس کو۔ اور حدیث پڑھانے والے مسلم پڑھانے والے بھی ہیں، ترمذی ابو داؤد پڑھانے والے بھی ہیں، معتا اور نسائی ابن ماجہ پڑھانے والے بھی ہیں، لیکن شیخ الحدیث کون ہے؟ اور بخاری پڑھانے والا شیخ الحدیث ہے۔ اس لیے یہ شیخ الحدیث بناتی ہے کتاب، یہ کتاب امام امام بناتی ہے، فقیر بناتی ہے۔ ہمارے استاد حضرت شیخ محمد مندوی رحمۃ اللہ علیہ نور اللہ عمر کا دو فرمایا کرتے تھے، امام بخاری فقیر ہی نہیں بلکہ فقیر گھر تھے، امام بخاری فقیر ہی نہیں بلکہ کیا تھے؟ فقیر گھر تھے۔ یعنی جو اس کو صحیح طور پر پڑھتا ہے اس کو حدیث کی فقہ آ جاتی ہے۔ اسی لیے تو علماء کہتے ہیں کہ فقہ البخاری فی تراجمہ ہی، کہ امام بخاری کی فقہ اس کا تفقہ اس کے تراجم ابواب میں ہے، تراجم ابواب میں پتہ چل جاتا ہے کہ اس حدیث سے مسئلہ کیا مستنبط ہوتا ہے اور مسئلے کے استنباط کی صورتیں کیا ہیں، یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب کی کتاب سے واضح ہوتا ہے۔ اور آخری حدیث امام احمد بن حنبل عرض کر رہا تھا کہ قتیبہ سے نہیں لائے، زہیر بن حرب سے بھی ہے، حالانکہ زہیر بن حرب بھی ثقۃن ثبتن ہے۔ قتیبہ بن سعید سے امام بخاری نے 308 احادیث لی ہیں، اور زہیر بن حرب سے امام بخاری نے 1800 سے زیادہ احادیث لی ہیں۔ زہیر بن حرب سے کبار محدثین میں تھے امام زہیر، لیکن آخری حدیث امام بخاری کس سے لا رہے ہیں؟ احمد بن اشکار سے۔ احمد بن اشکار ثقہ ہے، بالخصوص ثقہ ہے، لیکن یہاں یہ بھی دیکھیے کہ اصحاب صحاح ثقہ میں صرف امام بخاری ہے جنہوں نے ان سے روایت لی، باقی کسی استاد نے نہیں لی، نہ امام ابو مسلم نے، نہ ابو داؤد، نہ ترمذی، نہ ابن ماجہ، نہ نسائی نے، صرف امام بخاری نے لی۔ یہاں پھر ایک مسئلہ چل نکلتا ہے، بات سے بات نکل آتی ہے، میں کیا کروں،
یہ صحیح بخاری کے احمد بن اشقاب ہی نہیں، صحیح بخاری کے ایک راوی محمد بن حکم بھی ہیں، محمد بن، یہاں تو احمد بن اشقاب سے روایت کرنے والے اور ہیں، ابو حاتم امام بخاری کے علاوہ روایت کرتے ہیں، ابو ذرا روایت کرتے ہیں، لیکن محمد بن حکم مروزی زابی کہتے ہیں لا ادری روا عنہ غیر محمد بن اسماعیل البخاری، میں نہیں جانتا کہ محمد بن اسماعیل بخاری کے علاوہ کسی اور نے اس سے روایت لی ہو، اور محمد بن حکم سے چار روایتیں زابی کہتے ہیں بخاری میں موجود ہیں۔ آپ نے کیا پڑھا اشارہ نقبہ میں، من روا عنہ راویان فقد ارتفع عنہ اسم الجہالہ، یہی پڑھا ہے نا، یا کچھ اور ہے، یا یہ کہتے ہیں من روا عنہ ثقتان فقد ارتفع عنہ اسم الجہالہ، یا یہ کہتے ہیں۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ یہاں تو صرف امام بخاری روایت کرتے ہیں، دوسرا ان سے روایت کرنے والا ہے ہی کوئی نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ امام ابو حاتم نے کہا ہے کہ محمد بن حکم مجہول ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، محمد ابو حاتم نے کیا کہا ہے رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اب محمد بن حکم کیا ہے مجہول ہے، کیوں؟ ماروا عنہ غیر البخاری، بخاری کے علاوہ اس سے کوئی روایت ہی نہیں کرتا، اللہ اکبر کبیرہ۔ لیکن یہ محمد بن حکم کے بارے میں یہی بات نہیں، اور رفع جہالت کے لیے یہی اصول نہیں ہے، بلکہ ایک اصول اور بھی ہے جس کا تذکرہ علامہ ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ نے شرائع الحدیث للترمذی میں کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ شعیب بن یعقوب بن شعیب رحمۃ اللہ علیہ نے امام یحیٰ بن معین سے پوچھا، امام یعقوب بن شعیبہ جو علل کے امام ہیں، انہوں نے امام یحیٰ بن معین سے پوچھا اور کیا کہا کہ جی راوی کی رفع جہالت کے لیے شرط کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگے کہ جس سے دو ایسے ثقہ راوی روایت کرنے والے ہوں جو ضعیف اور مجہول سے روایت کرنے والے نہ ہوں۔ فرق سمجھے، مثال دی، جس طرح عامر شابی ہے، جس طرح عامر شابی ہے، یا جس طرح محمد بن سیرین ہے، وہ ضعیف اور مجہول سے روایت نہیں کرتے۔ ایسے دو راوی روایت کرنے والے ہوں تو اس راوی کی جہالت مرتفع ہوتی ہے، اور اگر ابو اسحاق جیسے، ابو اسحاق جیسے، سماق بن حرب جیسے ہیں جو مجہول سے بھی اور ضعیف راویوں سے بھی روایت کرتے ہیں، تو ایسے دو راویوں کی روایت راوی کی عدالت کے لیے کافی نہیں ہے۔ لیکن یہاں پھر مسئلہ ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہ یہ استاد محمد بن حکم ان سے تو روایت ہی ایک کرتا ہے صرف امام بخاری، تو پھر اس کا حکم کیا ہوا اور صحیح بخاری کی حدیثوں کا حکم کیا ہوا؟ بات سمجھے نا، صحیح بخاری کی حدیثوں کا حکم کیا ہوا؟ اللہ زابی کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ الموکلہ میں، موکلہ میں فرماتے ہیں کہ امام بخاری جن راویوں سے روایت لیتے ہیں اپنی صحیح میں، وہ راوی سب ثقہ ہیں، ان پر کسی قسم کا جہالت یا ان پر کسی قسم کی جرح کا اطلاق درست نہیں ہے۔ کیوں؟ امام بخاری کے نزدیک صحیح بخاری میں راوی کی عدالت شرط ہے، امام بخاری کے نزدیک عدالت کی شرط کیا ہے؟ شرط ہے راوی کے لیے، راوی عادل بھی ہو، راوی ضابط بھی ہو، سر متصل بھی ہو، شال بھی نہ ہو اور معلم بھی نہ ہو، یہ شرطیں ملحوظ رکھتے ہیں امام بخاری صحیح حدیث کی تعریف میں۔ اللہ اکبر کبیرہ، اس لیے یہ محمد بن حکم کیا ہے؟ یہ مجہول نہیں بلکہ ثقہ ہے۔ اور اسی طرح کی ایک مثال اور بھی سن لیں، شجاع بن ولید ہے، یہ بھی صحیح امام بخاری کا راوی ہے، صحیح بخاری کا استاد ہے شجاع بن ولید۔ آپ حیران ہوں گے، تقریب میں حافظ کہتے ہیں، تقریب میں مقبول، تقریب میں حافظ کیا کہتے ہیں؟ مقبول۔ اب آپ طالب علم جنہوں نے تقریب پڑھی ہے اور ان کا مقدمہ بھی اس کا دیکھا ہے، وہ جانتے ہیں کہ حافظ کہتے ہیں کہ مقبول وہ ہے کہ جس کا کوئی مطابع موجود ہو، اگر مطابع موجود نہ ہو تو وہ ضعیف ہے۔ اب
شجاع بن ولید کا درجہ کیا رہا؟ بات سمجھ گیا کہ نہیں؟ لیکن آپ حیران ہوں گے کہ فتح الباری میں حافظ نے کہا ہے خود رحمت اللہ علیہ نے کہ شجاع بن ولید شیخ محمد ابن اسماعیل البخاری من اقران ہی ثقۃن، کہ یہ ان کے معاصر تھے اور شیخ بھی تھے اور یہ ثقہ ہے. گویا فتح الباری کا حکم تقریب کے سے کیا ہے؟ مختلف ہے. اور تقریب میں جو حافظ نے شجاع بن ولید کو مقبول کہا ہے وہ درست نہیں ہے. اسی لیے اہل علم حضرات حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے تقریب میں جو فیصلے ہیں بسا اوقات ان سے اختلاف بھی دلیل کی بنیاد پر کر جاتے ہیں، اگرچہ حافظ بہرحال حافظ ہے. وہ جیسے علامہ البانی شیخ کشمیری نے کہا ہے نا، ول حافظ حافظ فی فن نہیں، ول حافظ حافظ فی فن نہیں، حافظ اپنے فن میں حافظ ہے لیکن پھر بھی انسان ہے، پھر بھی کیا ہے؟ انسان ہے. تقریب میں فیصلہ اور ہے، فتح الباری میں اور ہے. اور اللہ آپ کا بھلا کرے، دوسری اور بھی کتابیں مثال کے طور پر وہ جو تقریر پر ان کی کتاب ہے کیا تلخیص الحبیر، تلخیص الحبیر کے فیصلے اور فتح الباری کے فیصلوں میں بھی کئی جگہ پر اختلاف پایا جاتا ہے. تمہارا یہ اپنی جگہ پر مسئلہ ہے. احمد بن اشقاب ہے، اب ان کا درجہ وہ نہیں ہے جو قتیبہ اور ہے زہیر بن عرب کا ہے. تو امام بخاری آخر میں کیوں لائے اس سے روایت؟ چاہیے تو یہ کہ بڑے امام سے لاتے آخری حدیث، لیکن کیوں لائیں گے؟ اس لیے لائے، علماء بیان کرتے ہیں اس وجہ سے آخری حدیث کہ امام بخاری خود فرماتے ہیں کہ میں نے مصر میں ان سے 216 میں سنا ہے. کتنے میں؟ 216 میں سنا ہے، اور 217 میں ان کی وفات ہو گئی. 217 میں ان کی کیا ہے؟ گویا یہ مصر کے آخری کیا ہے، کیا ہے؟ استاد ہیں. اور مصر اس وقت کیا تھا؟ اس دور میں عجم تھا، عرب نہیں تھا. یہ مصر میں اب عربی بولی جاتی ہے، عربی لباس ہے. اور افریقہ کا ملک ہے نا مصر، مصر افریقہ کا ملک ہے، عرب کا ملک نہیں ہے. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے احمد بن اشقاب سے یہ روایت لکھ لا کے ذکر کیا ہے، اشارہ کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا تھا کہ میرا دین عرب سے نکل کے عجم تک پھیل جائے گا، امام بخاری نے عملاً ثابت کر دیا کہ آپ کی حدیث عرب سے نکل کے عجم تک پھیلی ہوئی ہے، عجم تک پھیلی ہوئی ہے. اور دوسری بات یہ بھی آپ دیکھیں کہ امام احمد بن احمد بن اشقاب ہے. احمد، احمد مادہ کیا ہے احمد کا؟ حمد. پہلی حدیث کیا ہے؟ حدثنا حمیدی، عبداللہ بن زبیر نہیں کہا، صحیح نسخے کے مطابق حدثنا حمیدی کہا ہے. حمیدی کا بھی اصل کیا ہے؟ حمد ہے. یعنی ابتدا بھی اور انتہا بھی ایسے استاد سے کی ہے کہ جن کے نام میں حمد شامل ہے. گویا اول و آخر کیا ہے؟ اللہ کی حمد ہے. اول و آخر کیا ہے؟ لہ الحمد اولا و آخرا. قرآن مجید میں بھی ہے نا، اول و آخر کس کی حمد ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک کی حمد ہے، اللہ اکبر. اور پھر یہاں یہ بھی دیکھیے کہ امام بخاری نے عبداللہ بن زبیر سے کیوں روایت لی ہے؟ حمیدی سے پہلی روایت کیوں لی ہے؟ امام مالک سے کیوں نہیں لی؟ امام مالک کے واسطے سے کیوں نہیں لی؟ یہ روایت ہے عبداللہ بن زبیر عن سفیان بن عیینہ عن ابراہیم، یہ سند ہے. لیکن امام سفیان بن عیینہ کے مطابق مالک بھی ہے. کتاب العلم میں امام مالک کی روایت بواسطہ قد بھی امام بخاری نے ذکر کی ہے. پہلی روایت امام مالک سے کیوں نہیں لائے؟ حمیدی سے کیوں لائے ہیں؟ امام حمیدی سے اس لیے کہ امام حمیدی کہاں تھے؟ مکہ مکرمہ میں تھے. یہ امام حمیدی امام شافعی کے ہم سبق بھی ہیں اور شاگرد بھی ہیں، اور امام سفیان بن عیینہ کے کبار شاگردوں میں شمار ہوتے ہیں امام عبداللہ بن زبیر حمیدی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ اکبر. تو جس طرح، اور یہ حمیدی مکے میں ہیں، اور ہیں بھی کس خاندان کے؟ قریش کے.
نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے کہ قریشیوں کو آگے کب دے وہ قریشیوں کو کیا کرو آگے کرو, قریشیوں کو آگے کرو. یہ حمیدی قریشی تھے اس لیے ان کی حدیث کو پہلے لائے. اور بالکل اسی طرح امام بقی بن مخلد نے مسند لکھی ہے تو انہوں نے پہلی روایت ابو موسیٰ الزبیری سے لائے ہیں. امام یحییٰ لیثی جو موطا کے راوی ہیں یہ بھی موطا کے راوی ہیں, ابو موسیٰ مصعب یہ بھی موطا کے راوی ہیں, امام لیثی یہ بھی موطا کے راوی ہیں. امام لیثی کے دونوں بیٹے بقی بن مسند کے پاس گئے, بقی بن مخلد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کہنے لگے تم نے کیا ظلم کیا ہمارے باپ صاحب, ہمارے باپ سے روایت کیوں نہیں لی ابتدا میں, ہمارے باپ سے روایت کیوں نہیں لی ابتدا میں, ہمارے باپ میں کون سی کمی تھی یا لیثی میں, یا بن ابی یحییٰ لیثی رحمۃ اللہ علیہ نے. تو امام بقی بن مخلد نے کیا جواب دیا, کہنے لگے اس لیے لایا ہوں ان کی روایت کہ ابو موسیٰ زہری قریشی ہیں. ابو موسیٰ زہری کون ہیں؟ قریشی ہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا ہے کہ قریشیوں کو کیا کرو مقدم آگے کرو. یہ ہے محدثین جن کی ایک ایک ادا سنت مصطفیٰ, بات سمجھے, یہ ہے وہ جن کی ایک ایک ادا سنت مصطفیٰ. اور کیا ذکر کروں, اور جن کے بارے میں آج خرافی کہتے ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ میں جب حقہ پیتا ہوں نا تو بسم اللہ نہیں پڑھتا تاکہ شیطان کے پیٹ میں بھی دھواں جائے, اعوذ باللہ. یہ ہے ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ, کوئی بات سمجھے بھی ہے, ساری بات کھل کے نہیں کہی جا سکتی, اشاروں میں بھی کوئی بات کہنی چاہیے تاکہ میں ان کو سمجھ آتے ہیں. لیکن شور کیا ہے, تیری ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ. ایسے پیر کامل پہ لاکھوں سلام. اصل میں نانو ابنا اللہ و احباہ, ان کو ہم کہیں گے تو ہم بھی کچھ بنیں گے نا, ان کو کچھ کہیں گے تو ہم بھی کچھ بنیں گے. سارا چکر تو یہ بننے بنانے کا ہے, اللہ ذوالجلال اس بننے بنانے کے چکر سے نکالے اور اللہ ذوالجلال ہمیں تواضع, انکساری, فروتنی, عاجزی یہ نصیب فرمائے. اللہ اکبر کبیرہ. تو امام احمد بن اشقاب یہ روایت کرتے ہیں اور وہ روایت کرتے ہیں محمد بن فضیل سے, یہ کوفے میں رہنے والے تھے. محمد بن فضیل یہ کوفے میں رہنے والے تھے اور کہا گیا ہے کہ یہ شیعہ تھے, تشیع ان میں تھا. تشیع اور رفل میں زمین آسمان کا فرق ہے, لیکن یہ محمد بن فضیل وہ تھے.